أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم My dear students, how are you? I hope that you are fine. My dear students, Punjab Examination Commission نے 8ویں کلاس کے نتائج کا اعلان کر دیا ہے. آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کر جماعت ہشتم یعنی کہ 8 کلاس کے نتائج جو ہیں وہ معلوم کر سکتے ہیں. میں اس سے ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں اس پیج کا لنک دے رہا ہوں. آپ ڈائریکٹ اس پیج پہ جا کر 8ویں کلاس کے جو ریزلٹس ہیں 2020 پنجاب ایگزامینیشن کمیشن ریزلٹ 8 کلاس 2020 وہ آپ وہاں پہ معلوم کر سکتے ہیں. My dear students, Punjab Examination Commission نے 8ویں کلاس کے نتائج کا اعلان کر دیا ہے. آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کر جماعت ہشتم یعنی کہ 8 کلاس کے نتائج جو ہیں وہ معلوم کر سکتے ہیں. میں اس سے ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں اس پیج کا لنک دے رہا ہوں. آپ ڈائریکٹ اس پیج پہ جا کر 8ویں کلاس کے جو ریزلٹس ہیں 2020 پنجاب ایگزامینیشن کمیشن ریزلٹ 8 کلاس 2020 وہ آپ وہاں پہ معلوم کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی شاہد بٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.